اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دعائیں قبول ہونے کے لیے بہت ہی زبردست اور خاص قسم کا وظیفہ ہے جو شخص رات کو کسی وقت بیدار ہو کر یہ کلمات کہے تو اسے بخش دیا جاتا ہے اگر کوئی دعا کرے تو وہ دعا قبول ہوتی ہے پھر اگر وضو کر کے نماز پڑھے تو اس کی نماز قبول ہوتی ہے دعا ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملك و له الحمد وهو على كل شيء قدیر سبحان اللہ الحمد للہ لا الہ الا اللہ والله اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم رب اغفر لی یہ سید بخاری کی تنظیمیہ ہے حدیث شریف ہے 154 حدیث شریف ہے کہ جو یہ جب بیدار ہو تو پڑھے جو دعا کرے وہ پوری ہوئے گی اگر جو نماز پڑھے دعا کرے وہ نماز بھی قبول ہوگی وہ دعا بھی قبول